जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आखिरकार सुनने में आ रहा है कि सीज फायर जो है वो ईरान और अमेरिका के दरमियान हो चुका है। और ईरान ने भी इस पे ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो जंग बंदी है या जो सीज फायर है इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया है। मुझे लगता ये है कि जो कल ईरान ने हमला किया था वो बेसिकली ज़ाहिर बात है अपनी ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए किया था। और मैं समझता हूँ कि अगर वो ईगो अपनी और वो गुस्सा और उस चीज़ को जिसे कहते हैं ना ना करता, तो ईरानी लोगों ने कहना था कि अमेरिका के ऊपर तो हमला नहीं कर सके। अ, अब ईरान क्या कहता है? ईरान ये कहता है कि जनाब आखिरी गोली हमने मारी है, खेली है। वो कैसे? कि हमने जनाब हमला किया, कल रात 4 बजे तक इज़राइल के ऊपर हमले करते रहे। ये ईरान के अब्बास अरागची जो हैं फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने कहा। और ईरानी उन्होंने कहा होगा ठीक है आप कर लें, हम रोक लेते हैं उतनी देर वो हमले। ठीक है जी। और आज उन्होंने कहा है जी कि हमारे जो बहादुर फ़ौजें हैं वो हमारे मुल्क को डिफेंड करने के लिए तैयार हैं और तैयार थीं और तैयार रहेंगे। अब सीज़ फायर हो गया है, ट्रम्प साहब ने सीज़ फायर जो है वो अनाउंस कर दिया है, तो नाउ इट इज़ ऑल गुड। अब चीज़ें जो हैं वो ज़ाहिर बात है बेहतर हो गई हैं। लेकिन ईरान ने किया क्या है? ईरान ने कतर पे हमला करके वही पैगाम दिया जो ईरान ने इराक के ऊपर हमला करके पैगाम दिया था, कि हम हमला करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, लेकिन ज़ाहिर बात है हम वो हमला उस तरह नहीं करेंगे बिकॉज़ उसके लिए एक क्योंकि कतर से अच्छे ताल्लुकात हैं, तो वो एक मुनासिब चीज़ उनको नज़र नहीं आती। दूसरी तरफ अगर आप ये देखें कि अगर ये ईरान हमला ना करता, तो जिसे वो कहते हैं ना क्या होता? ज़ाहिर बात है ईरान की जो क्रेडिबिलिटी है इन फ्रंट ऑफ अपनी अवाम की वो ना रहती। तो ईरान ने ये हमला करना ही करना था। ये मुमकिन ही नहीं है कि ईरान ये हमला ना करता। ये हमला हुआ, उसकी वजह से ईरान का वो जो एक जो उसकी कैपेबिलिटी उसने दिखानी थी वो दिखा ली। लेकिन क्या ईरान अपनी मीनिंगफुल हमला कर सका या कोई ऐसा हमला कर सका जिससे नुकसान पहुंच सके? वो ज़ाहिर बात है ईरान उस कैपेबिलिटी को लैक करता है। ईरान की वो जो कैपेबिलिटी है वो मौजूद नहीं है। और ये एक देखिए ये एक ऐसी चीज़ है, ये आपको अब फॉरएवर पता चलेगा कि अमेरिका जो है वो उसने ये जो ख़ास तौर पे डोनाल्ड ट्रम्प साहब हैं, मैं अपने बहुत सारे एनालिसिस जो मैं कल से कर रहा था, पिछले कितने दिनों से कर रहा था, और ख़ास तौर पे जो पैगाम मैंने मेरी जो ऑब्ज़र्वेशन थी वो यही थी कि यार ये डोनाल्ड ट्रम्प सिर्फ़ पार्टिंग शॉट खेलना चाहते हैं। वो नहीं चाहते जंग के अंदर आना। उनको ये है कि अगर हम जंग के अंदर आए, हम अपने बंदे नहीं मरवाना चाहते। देखिए उन्होंने बंदे नहीं मरवाए। उन्होंने रीजन के अंदर जो अपनी बेसिस है वहाँ से हमला नहीं किया ताकि उनके ऊपर ईरान को लेजिटिमेसी ना मिले। लेकिन ईरान के पास कोई चॉइस नहीं थी, उनको हमला तो ईरान ने करना ही करना था। एंड देन जो एट द एंड ऑफ द डे ट्रम्प साहब जो हैं उन्होंने स्पार्टिंग शॉट में कह दिया कि हमने ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पे को एलिमिनेट कर दिया है। जब ईरान की न्यूक्लियर साइट को एलिमिनेट कर दिया है, तो नाउ अब सारी की सारी जो सिचुएशन है या सारे का सारा जो ओनस है वो हमारे ऊपर है, क्योंकि हमने ईरान को नाकाम कर दिया है। ईरान कभी भी अब इस काबिल नहीं रहेगा। ईरान कभी भी इस काबिल नहीं रहेगा कि वो न्यूक्लियर वेपन्स बना सके। इज़राइल ने अपने मिलिट्री टारगेट अचीव कर लिए। इज़राइल ने कहा जी हमने उनकी फ़ौज एलिमिनेट कर दी। फिर अमेरिका ने उनके न्यूक्लियर साइट्स एलिमिनेट कर दिए। इज़राइल का तो कोई नुकसान नहीं हुआ। इज़राइल का कोई फ़ौजी नहीं मारा गया, इज़राइल के कोई जहाज़ नहीं गिराए गए, इज़राइल की कोई मिलिट्री कैपेबिलिटी को नुकसान नहीं पहुँचा। इज़राइल को तो कोई नुकसान नहीं पहुँचा, ठीक है ना जी? इज़राइल को तो कोई नुकसान नहीं किसी किस्म का पहुँचा, नुकसान तो सिर्फ़ ईरान को पहुँचा। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये सारी की सारी जो सिचुएशन अब हमारे सामने आ रही है, इसमें हर पार्टी ये कह रही है कि हम जीते हैं, लेकिन असल में जीता इज़राइल और यूनाइटेड स्टेट्स है। उसकी वजह क्या है? कि इज़राइल का ख्वाब था ये, ठीक है जी? ये इज़राइल का ख्वाब था कि ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पे हमला किया जाए, ये ख्वाब था और वो ख्वाब पूरा हो गया, ठीक है ना जी? अब देखें ये चीज़ें थोड़ा-सा इसको समझना पड़ेगा। और
جو امریکی، اور اب ایران یہ کہہ رہا ہے جی کہ ہم وہ امریکہ کے سیز فائر کو نہیں مانتے. آپ کیوں نہیں مانتے بھائی؟ آپ مانتے ہیں سیز فائر کو، ٹھیک ہے جی، آپ بالکل اس سیز فائر کو مانتے ہیں، آپ نے سیز فائر کروایا ہے، آپ نے اوزاری باتیں کرنا ہی کرنا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی ہم چلا رہے ہیں، ابھی بھی دیکھیں، اگر آج ایران 100% امریکی سیز فائر پہ چلتا ہے تو لوگ کہیں گے جناب دیکھو فوراً مان گیا ایران. لیکن اگر ایران تھوڑا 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 رسپونڈ کرتا رہتا ہے تو اس سے ان کو محسوس یہ ہوگا کہ دیکھیں ایران جو ہے وہ اپنی مرضی کر رہا ہے، ٹھیک ہے نا جی. اور ایرانینز اپنے لوگوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایسا کچھ نہیں کر رہے، ہمیں امریکہ ڈکٹیٹ نہیں کر رہا، ہم خود کر رہے ہیں یہ، ہمیں امریکہ ڈکٹیٹ نہیں کر رہا، ہم خود کر رہے ہیں یہ. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ ساری کی ساری جو سچویشن ہے، جو خاص طور پہ جس کو میں دیکھ رہا ہوں اور اسٹڈی کر رہا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ ایک طرف ایران اپنے گھر خوش ہو جائے گا کہ سیز فائر ہو گیا، امریکہ کہے گا میں نے نیوکلیر سائٹس حملہ تباہ کر دی، امریکہ کہے گا، ڈونلڈ ٹرمپ کہیں گے میں امریکہ کا وہ واحد پریزیڈنٹ ہوں، جو بات میں کئی دنوں سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ وہ یہ کہیں گے کہ میں امریکہ کا واحد پریزیڈنٹ ہوں جس نے حملہ کیا جو آج تک کوئی امریکی صدر نہیں کر سکا، جو آج تک کوئی امریکی صدر نہیں کر سکا، یہ میں نے وہ حملہ کیا. تو یہ بات تو ظاہری بات ہے، ان کو ان کی اس بات میں وزن تو ہے، یہ ان کی اس بات میں وزن تو موجود ہے، میں اس سے تو ایگری کرتا ہوں کہ آج تک کوئی امریکی صدر یہ کام نہیں کر سکا جو انہوں نے کیا، اسرائیل کا خواب پورا کر دیا، اور ایران جو ہے وہ مزید پیچھے چلا گیا. دیکھیں آپ کو تھوڑا ریئلسٹک انالیسس کرنا چاہیے، ہمارے لوگ ریئلسٹک انالیسس نہیں کرتے. ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی، وہ کہتے ہیں کہ نہیں جو عوام کو پسند ہے نا وہ باتیں کریں. میں عوام کو پسند والی باتیں نہیں کر سکتا، میں وہ بات بتا رہا ہوں جو حقیقت ہے. ایران بہت پیچھے چلا گیا، ہاں، لیکن اب ایران نیوکلیر ویپن بنائے گا، کیونکہ جو ایران نیوکلیر ویپن پہلے نہیں بنا رہا تھا اور انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی اور جو آئی اے اور این پی ٹی کو فالو کر رہا تھا، وہ ایران کہے گا نہیں سوری، ہم نے اس کو فالو کیا تو آپ لوگوں نے ہمیں مارا، ہم لوگوں نے آئی اے کو، انٹرنیشنل لا کو فالو کیا تو آپ نے ہمیں مارا، اب ہم نہیں جو ہے وہ پیچھے ہٹیں گے، اب ہم نیوکلیر ویپن بنائیں گے. سو مجھے لگتا ہے کہ یہ وہ ایک چیز ہے جس کو وہ اب کریں گے، ہر قیمت پہ کریں گے، اور یہ ان کا وہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ان کا رائٹ ہے، رائٹ ٹو رسپونڈ جو ہے وہ موجود ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس رائٹ ٹو رسپونڈ جو انہوں نے کیا ہے اس کا ان کو کیا فائدہ ہوا. دیکھیں لارجلی امریکہ نے ایران کی، اسرائیل نے ایران کی تمام ملٹری لیڈرشپ کو ایلیمینیٹ کر دیا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایران کی بہت زیادہ کمزوریاں جو نظر آئی ہیں، جو کچھ سوچ بھی نہیں سکتا تھا یہ کمزوریاں ہوں گی کہ ایران انٹرنلی اتنا ویک ہے، اور اسرائیلیوں کو پتہ تھا ایران انٹرنلی اتنا ویک ہے، ٹھیک ہے نا جی. ایران ان کو یہ پتا تھا کہ یہ انٹرنلی اتنا ویک ہے، اسرائیلیوں کو پتا تھا، باقی کسی کو نہیں پتا تھا. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، ٹھیک ہے. اور وہ جسے کہتے ہیں نا کہ اب تلسی گیبورڈ کی بھی میں ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا، اونلی پریزیڈنٹ کوڈ ہیو اچیوڈ دس ہسٹورک سیز فائر. حالانکہ تلسی گیبورڈ کو اس نے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے کہا تھا کہ آپ اپنا منہ بند رکھیں، اور آپ ظاہری بات ہے، لیکن کون ڈونلڈ ٹرمپ کے آگے بولے بھائی، کیڑا بولے کیڑا کنڈی کھولے، ٹھیک ہے نا جی. سو اس چیز کو دیکھنا ہوگا. سو مجھے ایسے لگتا ہے، دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ، کہ یہ ایک سچویشن جو ہے وہ دیٹ از دیئر. بہرحال ایک بڑی جنگ جو ہے اس سے بچت ہو گئی ہے، اور ایک بڑی جنگ سے بندہ جو ہے وہ بچ گئے ہیں، سارے بچ گئے ہیں، میں آپ کو بات بتاؤں. اور اس جنگ میں بڑے بڑوں کے پول کھلے ہیں، ٹھیک ہے جی. بڑوں بڑوں کے پول کھلے ہیں، وہ کس طرح کھلے ہیں، کیا کھلے ہیں، وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن ایک جسے کہتے ہیں نا، بڑی دنیا کمزور نظر آئی ہے، ٹھیک ہے جی. دنیا جو ہے وہ بڑی کمزور نظر آئی ہے، دنیا بڑی ڈفرینٹ نظر آئی ہے. ایران نے دیکھا اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا،
یہ ایران نے دیکھا ہے، اس نے محسوس کیا، اس نے ریئلائز کیا، اس نے اینالائز کیا کہ میرے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے، میں اکیلا یہ جنگ لڑوں گا، اور اس نے لڑی ہے، پھر مجبوری ہے، کرتا کرتا کیا نہ کرتا، ٹھیک ہے نا جی۔ اور ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ایرانی فارن منسٹر کہ ہم صبح 4 بجے تک میزائل مارتے رہے، ابھی بھی مارتے رہیں گے، وہ روک لیں گے، لیکن نیوکلیر ویپن فیسلٹیز تو جو انریچمنٹ انفراسٹرکچر ایران کا ٹوٹا ہے وہ تو نہیں واپس آ سکتا، تو جاب ڈن، رجیم چینج انہوں نے کرنا نہیں تھا، کمزور کرنا تھا ایران کو، اتنا کمزور کبھی کبھی پراکسیز نہ بنا سکیں، ایران کو اتنا کمزور کریں کہ وہ اندر ہی مصروف ہو جائے، 2 آبجیکٹو تھے، اچیو ہو گئے، اور اسرائیل وہ کہتے ہیں سیکیور ہے، اب ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے اور نہ ہی ہمارے اوپر کوئی حملہ کر سکتا، سمپل، میں نے آپ کو ساری کہانی سٹوری بتا دی۔